براہ راست سے چلیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد سیشن کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں۔ بچہ جو ہے وہ ایکسیڈنٹ میں نہیں فوت ہوا، ان کے پاس کورٹ ہے، وہ میں آپ کو کلیئرلی بتا دوں۔ یہ کیوں اب آئیں بائیں شائیں کر رہے ہیں؟ کیونکہ فورینزک رپورٹ کے مطابق وہ بچہ جو ہے وہ ایکسیڈنٹ میں نہیں فوت ہوا، ان کے پاس کوئی قسم کی کوئی سی ٹی وی کیمرا کے اوپر کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے کہ وہ بچہ جو ہے وہ گاڑی میں ضرور ڈالتے ہوئے انہوں نے وہ دیا ہے، لیکن یہ نہیں دکھایا کہ ایکسیڈنٹ کے اندر اس بچے کی ڈیتھ ہوئی۔ انہوں نے جان بوجھ کے اپنا جو یہ ظلم پولیس نے کیا ہے اس کو چھپانے کی خاطر ہم پہ کیسز کر دیے۔ ایک ہی نوعیت کے دو کیسز ہیں، ایک اے ٹی سی کے اندر ہے، ایک یہاں سیشن کورٹ کے اندر ہے۔ ہمیں تو تک ہی نہیں سمجھ آتی، یہ سوائے ہمارے آنے جانے کا اور کوئی ان کا کام نہیں ہے سوائے ہراسمنٹ کے، بالکل میلیفائڈ انٹینشن ہے۔ جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہے، ہم ہر مرتبہ یہاں آتے ہیں، ہر مرتبہ جج صاحب پوچھتے ہیں کہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر کیوں نہیں انویسٹیگیٹ کر رہا، اس کے پاس کچھ انویسٹیگیٹ کرنے کو ہو تو کرے نا، کیونکہ ہم تو ہر چیز چیلنج کر رہے ہیں اس وقت۔ یہ بالکل سراسر اس وقت میلیفائڈ انٹینشن کی وجہ سے یہ جو اس وقت بیٹھی ہوئی حکومت ہے وہ سوائے ظلم و ستم کرنے کے کوئی اور کام نہیں کر رہے ہیں۔ یہ میری چوتھی پیشی ہے یہاں، اور آج بھی اس وقت جج صاحب نہایت برہم ہوئے اور انہوں نے پروسیکیوٹر کو بلایا اور اسے پوچھا کہ کیوں نہیں انویسٹیگیٹنگ آفیسر جو ہے وہ مکمل کرتا تفتیش اپنی، ہم تو تیار ہیں وہ تفتیش کے لیے، مقصد یہ ہے کہ اس کے پاس کچھ ہوگا تو تفتیش کرے گا نا، جھوٹ کے اوپر تو تفتیش نہیں ہو سکتی۔ جس وقت یہ ساری بات ہو رہی تھی اس وقت میں جو کنال کی سڑک ہے اس کے اوپر مار کھا رہی تھی، میری گاڑیاں توڑ رہی تھی، ہمارے پاس فوٹیج ہے اس وقت کی، میری بھی اور میرے ساتھ شکیل بھی کھڑے ہوئے تھے، ہمیں تو ہماری تو مار پیٹ ہو رہی تھی اس وقت۔ اب ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ یہ سارا کام اٹھا کے ہمارے سر پہ کیسے ڈالا ہے۔ تو یہ میں بتا رہی ہوں کہ یہ جو اس وقت بیٹھی ہوئی نا اپنا یہ امپورٹڈ حکومت اوپر بھی اور نیچے بھی، ان کو بالکل یہ بھوکلا گئے ہیں، ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کریں، الیکشن سے یہ بھاگ رہے ہیں۔ اگر اتنی آپ پاپولر ہیں تو مہربانی کر کے الیکشن کروا لیں۔ تو میں یہ آپ کو بتانے چاہ رہی ہوں کہ جہاں تک جج صاحب کا تعلق ہے، انہوں نے ان کو بلایا تھا پروسیکیوٹر کو اور انہوں نے کہا جلد سے جلد آپ تفتیش کریے، ہم تو تفتیش کے لیے تیار ہیں اور ہر وقت تیار رہیں گے، کیونکہ ان کی جھوٹی کیسز جو ہیں ان کو ہم غلط انشاءاللہ ہر جگہ ثابت کریں گے۔ ٹھیک ہے، کچھ جی بتائیے۔ آخری بات میں یہ بتاتی چلی جاؤں، جہاں تک تاریخ کا تعلق ہے، ابھی جج صاحب نے کہا کہ نیکسٹ جو ہماری انہوں نے تاریخ دینی ہے وہ ابھی دے دیں گے، کیونکہ ہمارے ایک دو بندے اور ابھی آنے ہیں، جزمیہ محمود الرشید وغیرہ صاحب جو ہیں انہوں نے بھی ابھی تشریف لانی ہے، ان سے وہ سارا ان کا کر کے تو پھر اس کے بعد ہمیں وہ نیکسٹ تاریخ دیں گے، اور امید رکھتے ہیں کہ اس سے پہلے انویسٹیگیٹنگ آفیسر جو ہے وہ سارا کچھ انویسٹیگیٹ بھی کر دے گا۔ بہت شکریہ۔ کورٹ ہے،